سے وفا کرنا، ہمیں ایمان کا مطلب بس اتنا ہی سمجھ آیا، ہمیں ایمان کا مطلب بس اتنا ہی سمجھ آیا، رسول پاک کی حرمت پہ تن من دھن فدا کرنا مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، جسے کٹنا نہیں آتا ہے ناموں سے رسالت پر، جسے کٹنا نہیں آتا ہے ناموں سے رسالت پر، بدن پر بوجھ ہے وہ سر اٹھا کر بوجھ کیا کرنا مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، ہمارے دین کا پہلا سبق عشق رسالت ہے، ہمارے دین کا پہلا سبق عشق رسالت ہے، مقام مصطفیٰ سے ہے جہاں کو آشنا کرنا مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، نمازیں